بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے، اچھے ہوں گے، خوش ہوں گے۔ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جی، شاد آباد اور کامیاب رکھے۔ وہی جی ریٹ اپ ڈیٹ ہے، ناتھنگ نیو، کچھ اتنا نیو نہیں ہے، نیا کچھ بھی نہیں ہے، وہی ریٹ اپ ڈیٹ ہے، اسی کے لیے آئے ہیں، وہی ترتیب ہے، کچھ اچھا کچھ برا ہو گیا۔ سب سے پہلے بنگلہ دیش کے لیے ایک اپ ڈیٹ ہے، بنگلہ دیش کے لیے میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ 9-10 کو ملے گا، تو ان شاء اللہ بہت 8 اور 9 کو ملے گا شاید۔ تو بہت سارے ٹرانزیکشن آج کے دن میں چلے گئے، اگر کچھ پینڈنگ ٹرانزیکشن ہے تو وہ بھی کل مل جائے گا انشاءاللہ، کوئی ایشو نہیں، وہ بھی کل تک ہو جائے گا، یعنی آج اور کل میں بنگلہ دیش کا مل جائے گا 100%۔ دوسرا اپلیکیشن ہے بنیالا کا، اپلیکیشن ابھی ٹوٹلی کام کر رہے ہیں الحمدللہ، آپ لوگ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں پلے اسٹور سے۔ پیپر کے سامنے میں اسپیلنگ لکھ کے BINYAALA بنیالا کے نام سے اپلیکیشن ہے، بنیالا کا لوگو بنا ہوا ہے BYC کا، آپ بالکل اس سے کر سکتے ہیں۔ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنا فری ہے، کوئی اس پہ وہ نہیں ہے جی، چارجز کوئی نہیں ہے، ریٹ آپ کو ادھر سے اچھا ملے گا، گھر بیٹھے آپ بالکل بیچ سکتے ہیں، کسی چیز کا ٹینشن نہیں ہے، سب کچھ آپ کو اپلیکیشن میں خود بتاتے ہیں آپ نے کیا کیا کرنا ہے، جو ان کو انفارمیشن چاہیے، آپ کا ابشر ریلیٹڈ، عنوان وطنی، نیشنل ایڈریس، یہ سب چیزیں چاہیے، سب تقریباً آج کل ہر کسی کے پاس یہ سب چیزیں ہیں، تو کسی چیز کا مسئلہ نہیں ہے، بہت سمپل اپلیکیشن ہے، بہت سمپل طریقہ کار ہے۔ بینیفیشری آپ کو سیپریٹ ایڈ کرنا پڑے گا، ادھر ہی سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، بینک کا بینیفیشری الگ ہوتا ہے، کیش پک اپ کا بینیفیشری الگ ہوتا ہے دونوں کا، تو وہ بہت سمپل طریقے ہے، ادھر ہی سے آپ ایڈ کر سکتے ہیں، ادھر ہی سے آپ کر سکتے ہیں۔ اپلیکیشن آپ کو ہر ایک چیز بتا دیتے ہیں کہ آپ کو یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ چیز چاہیے یا یہ چیز چاہیے، وہ سب آپ کو بتا دیتے ہیں۔ پھر بھی کسی بھی چیز کا مسئلہ ہو، موسٹ ویلکم، آپ برانچ میں آ سکتے ہیں، یمبو والے ادھر آ سکتے ہیں، دوسرے ادھر جا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، برانچ میں بالکل آ سکتے ہیں جی۔ ریٹ پر آتے جی، جو ریٹ اپ ڈیٹ ہے ہمارا منڈے 8 جنوری ہے جی، منڈے 8 جنوری کا ریٹ کچھ اس طرح سے جی کہ پاکستانی اکاؤنٹ میں بھیجنے کے لیے 7446 ہے، فری ہے، کوئی چارجز نہیں ہے، کسی بھی بینک اکاؤنٹ میں بھیج سکتے ہیں، کریکٹ ڈیٹیل چاہیے، نام پر بھیجنے کے لیے 7451 ہے جی، فری آف چارج ہے، آپ UBL MCB نیشنل لائٹ پنجاب بینک الحبیب میٹروپولیٹن بینک الفلاح کسی سے بھی لے سکتے ہیں، کریکٹ ڈیٹیل چاہیے۔ انڈیا بینک ٹو بینک ہے 2196-13.80 چارجز ہے، کوئی بھی بینک اکاؤنٹ میں بھیج سکتے ہیں، کریکٹ ڈیٹیل چاہیے، IFSC کوڈ، اکاؤنٹ نمبر، نام، 2196 ریٹ ملے گا۔ نام پر بھیجنے کے لیے ہے 2180 جی، 2530 چارج ہے، متود ماڑاپورم یو ایکسچینج کسی سے بھی لے سکتے ہیں، جس کریکٹ ڈیٹیل چاہیے، کریکٹ ڈیٹیل مین آپ کا وائلڈ ID کا نام چاہیے۔ فلپینس فار 1 ریئل 14.74-17.25 چارجز، یو کین ریسیو فرام سیف وائن آئی لیو لیئر جی کیش پالوان ایل بی سی فلپین پوسٹ اور لائٹ ایکسپریس ایز ویل، یو کین سینڈ ٹو جی کیش آلسو، جی کیش وی نیڈ اونلی جس نیم ان کریکٹ اکاؤنٹ نمبر، موبائل نمبر فار جی کیش، سو یو کین سینڈ ٹو جی کیش آلسو۔ بنگلہ دیش ہے جی، سیم ریٹ ہے بنگلہ دیش، کوئی چینجز نہیں ہے، 3140 ہے، فری آف چارج ہے، کوئی چارجز نہیں، لیکن اگر آپ آن لائن اپلیکیشن سے بھیجیں گے تو اس میں 3150 ملے گا، 10 پیسے اس میں ریٹ اچھے ہیں، سیم ترتیب ہے، کوئی چینجز نہیں ہے۔ اکاؤنٹ ڈیٹیل آپ کو دوبارہ کرنا پڑے گا، رجسٹریشن ڈالنا پڑے گا، کوئی بھی اکاؤنٹ میں بھیجیں گے جو آن لائن اپلیکیشن ہے اس میں دوبارہ انٹری کرنا پڑے گا، آپ کے پاس پرانا پیپر ہوگا، ہر ایک چیز ادھر سے سلیکٹ کر سکتے ہیں، سب ویسا ہی ہے، بہتر ہے کہ راؤٹنگ نمبر یہ سب کچھ ہو، کوئی پرابلم فیس کرے تو پھر ہمارے پاس آ سکتے ہیں، ہم چیک کر لیا کریں گے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ بنگلہ دیش بینک ٹو بینک 3140 ہے، آن لائن اپلیکیشن میں بھیجیں گے، بنیالا کے نام سے اپلیکیشن پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کریں، آپ کا موبائل آپ کا اکاؤنٹ سے پیسہ ڈیڈکٹ کرتے 3150 ریٹ ملے گا، لیکن ادھر آفس میں بھیجیں گے 3140 ملے گا جی، 3 سے 4 دن لگتے ہیں پیسے جمع ہونے کے لیے، باقی وہی حساب ہے۔ نام پر بھیجنے کے لیے 2955 ہے، 29.55 ہے، 17.25 چارجز ہے، کوئی بھی بینک اکاؤنٹ سے لے، کوئی بھی بینک سے لے سکتے ہیں، روپالی، پوبالی، سونالی، اگرانی، اسلامی، ڈچ، بنگلہ، نیشنل، NCC، ایشیا، کوئی بھی بینک سے لے سکتے ہیں۔ نیپال کے لیے 3518 ہیں، 23 ریئل چارج ہے، عیساو ایکسپریس، کماری بینک، ہمالین، پربھو، IME کسی سے بھی لے سکتے ہیں، 3518 ریٹ ہے جی۔ سری لنکا ہے 84.66، 21.70 چارجز ہے، یو کین سینڈ ٹو اینی بینک اکاؤنٹ، جسٹ وی نیڈ اونلی کریکٹ ڈیٹیل، 84.66 ریٹ فار 1 ریال، 21.70 از چارجز۔ انڈونیشیا فار 1 ریال 4036 انڈونیشین روپیز، 17.25 از چارجز، فار 1 سعودی ریال انڈونیشین روپیز 4036 انڈونیشین روپیز، 17.25 چارجز، یو کین سینڈ ٹو اینی بینک اکاؤنٹ، BRI, BNI, BC اور اینی ادر بینک، جسٹ وی نیڈ اونلی کریکٹ ڈیٹیل، دیٹس آل فار منڈے 8 جنوری 2024۔
अगेन ऑनलाइन एप्लीकेशन भी नियाला का अभी काम कर रहे हैं, प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप कहीं पे भी भेज सकते हैं, इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, यमन सब के लिए काम कर रहे हैं, अभी कोई इशू नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। और टाइमिंग हमारा है सुबह 8 बजे से लेके 9 बजे तक है, ओनली फ्राइडे का दिन 2:30 बजे से लेके 2:30 बजे से लेके 9 बजे तक है, बाकी दिनों में 8 बजे से लेके 10 बजे तक है। दैट्स ऑल फॉर मंडे 8 जनवरी 2023।